تابوت سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ کل من علیہا فان. جو مخلوق زمین پر ہے سب کو فنا ہونا ہے. Oh
I'm not gonna let you go.
ہم سچ مظلوم ہے ہم یہ سب سمجھ رہے مگر کسی کا ایسا مل گیا اللہ کی ہمیں دوست نہیں اللہ کا ایک بندہ ہمارے پاس آیا اس نے ہمارے کیا سنا ہمیں اس نے سمجھایا اس کی محبت نے ہمارے تین موت پہ اس نے بتایا کہ اسلام کا دیکھا نہیں ہے کسی سے چھوڑے جانے کی کام کر رہا ہے اسلام سے سب انسان برابر ہے امیر غریب سارا بڑا سب آپ اپنی پائی بھائی ہے جب ہماری خدمت چاہیے تھی تو آپ نے کون کر لیا آپ ہم مسلمان ہیں سب سے مسلمان ہیں ہماری بنا ہمارے یہاں کا ہے